Pakistan Food and Travel. अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो हमारे कोयटा में जो रहने वाले हज़ारा कबाइल हैं, मैं उनसे आगाज़ करना चाहूँगा। हज़ारा कबाइल हमारे कोयटा में जो वादी है, इसके मशरक़ की तरफ भी आबाद हैं और मगरब की तरफ भी आबाद हैं, और मैं इस वक्त हूँ मशरक़ की तरफ, और जिसको आप मरी आबाद कह सकते हैं। मरी आबाद यहाँ पे जो हमारी मरी कबाइल हैं, वो यहाँ पे वो भी यहाँ पे सदियों से आबाद है, तो इसलिए इसी निस्बत से इसका नाम मरी आबाद है। तो यहाँ पे आपको मरी कबाइल के लोग भी नज़र आएंगे, यहाँ पे आपको हज़ारा कबाइल के लोग भी नज़र आएंगे। जी, मैं इस वक्त मौजूद हूँ एक ऐसे नौजवान के बैठक में, उनके मेहमान खाने में, और वो एक बहुत अच्छे शायर भी हैं और लिटरेचर को भी बहुत बखूबी जानते हैं। जब उम्र को हम देखते हैं तो यासीन ज़मीर साहब, उससे ऐसे अंदाज़ा नहीं होता कि आप जो आपकी उम्र है वो लगता है कि अभी आप शायद फर्स्ट ईयर में हैं या सेकेंड ईयर में हैं। मुझे लगता है कि जो मैंने जितने भी हज़ारा देखे हैं, वो जैसे उम्र चोर जिसको हम कहते हैं, ये कोई ख़ास एक कुदरत बड़ी मेहरबान है आप लोगों के ऊपर कि आपको इल्म के हवाले से और जो एक सोशल आप लोगों का एक सेटअप है, उसमें भी काफ़ी माशाल्लाह से आप लोगों का आपस में एक यकजहती भी है। और आपके ख़ास तौर पे जब हम आपके इलाके में आते हैं, आपकी गलियों में आते हैं, आपके उसके अंदर आते हैं, तो उसमें हमें लगा कि बड़े बूढ़े, ख़वातीन, बच्चे बच्चियाँ, वो सब अपनी गलियों को, अपने उसको माहौल को बड़ा साफ़ सुथरा रखा। तो आप हज़ारा कल्चर के हवाले से मैं आपसे पूछना चाहूँगा, लिटरेचर के हवाले से पूछना चाहूँगा, हिस्ट्री के हवाले से पूछना चाहूँगा, और ख़ास तौर पे जब शायरी है, शायरी तो एक बहुत ही एक ऐसी सिन्फ है कि जब तक कि आपकी किताब के साथ मोहब्बत ना हो तो आप वो सिन्फ आपके अंदर आ नहीं सकती। तो ये थोड़ा सा अपने बारे में बताएंगे। किताब दोस्ती तो बचपन से थी, डांट भी बहुत पड़ी, आगे जाके शायरी में वो तब्दील हो गई दोस्ती। अदब के बहुत सारे वैसे असनाफ है माशाल्लाह, इसमें नावल निगारी, अफसाना निगारी, ड्रामा निगारी, मुकदमा, बहुत सारी उसमें है चीज़ें। लेकिन जो ज़्यादा मुझे अपनी तरफ जिस सिन्फ ने राग़िब किया वो शायरी, तो मेरी अभी तक तो शायरी आपकी हुई हज़ारगी में है या उर्दू में, दोनों में? क्या मैं अभी तक मेरी 3 किताबें छप चुकी है। माशाल्लाह। तो पहली किताब जो है वो हज़ारगी शायरी, अच्छा, वो छपी मेरी खबरत के नाम से, और दूसरी जो मेरी किताब थी वो उर्दू गज़लियात पर किताब छपी, उर्दू गज़लियात पर मुश्तमिल बांझ ज़मीं पर फूल। और तीसरी जो मेरी रिसेंटली अभी कोई किताब अभी मेरी छपी है, वो है सुखनज़ार के नाम से, वो उर्दू गज़लियात पर वो भी मुश्तमिल है, कुछ उसमें नज़में भी है। तो शायरी के साथ अभी चोली दामन का साथ है जी। तो अभी शायरी को हम हवा समझ के इसी से सांस भी लेते हैं। वाह। तो शायरी को इसी के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं। कभी कभी जब हज़ारा कल्चर डे होता है या और कोई इस तरह के जब जैसे नौरोज़ है, या नौरोज़ में मैंने देखा कि वो जो ड्रेस, इस ड्रेस को आप किस तरह से देखते हैं? क्या ये ड्रेस हमारे पास से सेंट्रल एशिया से कैरी करके आ गया है, या ये ईरान का इसके ऊपर असर है, या अफगानिस्तान का है? जो हमारे जो कल्चर है वो अपना एक ख़ास कल्चर हज़ारा जो तुर्क मंगोल, जी बिल्कुल, सेंट्रल जो एशिया हमारा जो ताल्लुक़ है वो सेंट्रल एशिया से है, बिलोंग हम जो बेसिकली करते हैं। वैसे पाकिस्तान में तो 1890 से माइग्रेट करके अफ़गानिस्तान, सेंट्रल अफ़गानिस्तान से वहाँ से माइग्रेट करके पाकिस्तान की तरफ हमारे लोग, वहाँ पर मास माइग्रेशन हुई हमारी। जी। अब मैं आपसे इंटरव्यू ख़त्म करने से पहले मैं सिर्फ आपसे ये गुजारिश करूँगा कि जो हज़ारगी में आपकी जो शायरी है उसके कुछ नात फरमाएं। कि हज़ारगी कल्चर और ज़बान के बारे में प्रोग्राम भी उसी के लिए और उसी की बात हम कर रहे हैं। तो हज़ारगी में गज़ल में आपकी समात की नज़र कर कि तोरे दिल माँ द दिली हम सफ़री दिल न रसीद, तोरे दिल माँ द दिली हम सफ़री दिल न रसीद, न्याली स्याबख्ती मोहब्बत में द हासिल न रसीद, तोरे दिल माँ द दिली हम सफ़री दिल न रसीद, न्याली स्याबख्ती मोहब्बत में द हासिल न रसीद, लबी खुश्क सहरा द सहरा में तफ़ी दूँ मगर पुरसिदोन में चकगी आवरी गाफिल न रसीद, लबी खुश्क सहरा द सहरा में तफ़ी दूँ मगर पुरसिदोन में चकगी आवरी गाफिल न रसीद, संगी बुनियादी रफ़ीकी मरा सैलाब ने इश्क,
سنگی بنیادی رفیقی مرا سیلاب نیشت وای دیوالی محبت مدکاگل نرسید سنگی بنیادی رفیقی مرا سیلاب نیشت وای دیوالی محبت مدکاگل نرسید گائی آوار مورا پرخار کدک بدنیتی گائی آوار مورا پرخار کدک بدنیتی باری کج ہرچی سفر کت نہ منزل نہ رسید ہرچی پاروئی دعا زدم د دریائے یقین ہرچی پاروئی دعا زدم د دریائے یقین کشتی امیدی نرس مندہ نہ ساحل نہ رسید پورے دل ماں د دلی ہم سفری دل نہ رسید نیالی سیاہ بختی محبت و د حاصل نہ رسید واجیوا Pakistan Food and Travel. Pakistan Food and Travel. السلام علیکم، میرا نام نادر علی ہے۔ گزشتہ تقریباً 30 سال سے میں یہ کام کر رہا ہوں اور یہ پیشہ کی ہزارگی کے نام پہ مشہور ہے، مگر میں بلوچستان کی ثقافت ہے کیونکہ ہر بلوچستانی یہی مطلب استعمال کرتے ہیں، یہی پہنتے ہیں۔ اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ پورے پاکستان میں بلوچستانی کے نام پہ مطلب یہ ہم لوگوں کا چوڑ مشہور ہے اور یہ اس کا کام کرنے کا طریقہ اس طرح ہے۔ اس کو جو ہے پاترنگ بولتا ہے ہم لوگ اپنا زبان میں، جو ہم لوگوں کا شوٹ کا کام کا جو زبان ہے اس کو پاترنگ کہتے ہیں۔ یہ 10 نمبر ہے۔ یہ جو ہے اکثر ہم لوگوں کا ہزارے قوم استعمال کرتے ہیں۔ یہ ڈیزائن ہے، یہ ڈیزائن ہم لوگوں کا اکثر ہزارے قوم استعمال کرتے ہیں۔ اس کا نام ہے پائزوانی اور ان کو کہتے ہیں کشیدہ والے۔ یہ شکاری مطلب سادات کٹ بھی بولتے ہیں اور شکاری بولتے ہیں۔ یہ اکثر جو ہے پٹھان والے استعمال کرتے ہیں، افغان والے۔ اس کو کہتے ہیں بلوچی، یہ بھی اکثر جو ہے بلوچ والے استعمال کرتے ہیں۔ ان کو کہتے ہیں سابر والے، اس کو بھی اکثر بلوچ والے استعمال کرتے ہیں۔ اور ان کو کہتے ہیں نوروزی، جس کا منہ چھوٹا ہوتا ہے اس کو نوروزی بولتے ہیں، مطلب اس کو اکثر بھی بلوچ والے استعمال کرتے ہیں۔ جی ہم موجود ہیں گرینڈ ماسٹر مبارک علی شان کے آفس میں، جہاں پہ ہم سپورٹس کے حوالے سے بہت ساری باتیں کی ہیں، فٹ بال کے حوالے سے بات کی، بہت ساری بیڈمنٹن کے حوالے سے ہم نے بات کی، باکسنگ کے حوالے سے ہم نے بات کی۔ وہاں پہ ہم جو بچیوں کو خاص طور پہ سپورٹس کے حوالے سے اگر بات کرنا چاہیں تو اس سے گرینڈ ماسٹر سے جو ہے بہتر اور کوئی نہیں ہوگا جو ہمیں بچیوں کے حوالے سے بتا سکے، اور پھر خاص طور پہ کیونکہ ہزارہ ٹرائب کے ساتھ بہت ہی یہ وکٹمائزڈ بھی رہے ہیں اور بہت ایک مشکل وقت بھی ان کے اوپر گزرا ہے، لیکن اس کے باوجود تمام تر مشکلات کے باوجود انہوں نے اپنا مورال ڈاؤن نہیں کیا۔ میں انہیں کی زبانی سننا چاہوں گا، گرینڈ ماسٹر کی زبانی سننا چاہوں گا کہ کس طرح سے بچیوں میں یہ آپ ان کے اندر یہ شوق پیدا کر رہے ہیں، کس طرح سے بچیاں آ رہی ہیں، کس طرح سے سارا کام ہو رہا ہے۔ جی گرینڈ ماسٹر۔ جی سر، میرے
تو آپ سب کا شکریہ کہ سر آپ تشریف لائے, ہمارے لیے خوش نصیبی کی بات ہے سر. رہا سر کہ آپ نے جس حوالے سے بات کی سر, وہ جو ہے ہمارے لیے ایک آپ یہ سمجھے کہ ہم نے کبھی اس حوالے سے اپنا مرال جو ہے ہم نے کہنے نہیں دیا. ہم نے ان بچوں کو اور بچوں کو ذہنی طور پر, جسمانی طور پر, روحانی طور پر ہم نے ان کو مضبوط کیا. ہم نے ان کے ارادے اور ان کے جو خواب تھے, جو خواہشیں تھے, ہم نے اس کو چٹان کی طرف بنایا. اور ہماری یہ خواہش تھی کہ مثلا یہ ہمارے بچے اور بچیاں جس طرح ہمارے اوپر, ہمارے کمیونٹی کے اوپر, آپ کو سب پوری دنیا کو معلوم ہے کہ ہمارے بچوں کے اوپر یعنی طالب علموں کے اوپر بھی ان کو ٹارگٹ کیا گیا. تو ہم نے ہمت نہیں ہارا. ہم نے کہا نہیں, ہم نے اپنے آپ کو مضبوط کرنا ہے. ان بچوں کو ہم نے ایک ذہنی بیماری کی طرف نہیں ان کا رجحان بنانا ہے, بلکہ ان کا مرال بلند کرنا ہے. اور اس کو ہم نے فرزند بلوچستان بنانا ہے, فرزند پاکستان بنانا ہے. اور ان بچوں میں وہ ٹیلنٹ پیدا کرنا ہے کہ یہ جا کر نیشنل اور انٹرنیشنل سطح پر پاکستان کا نام روشن کریں. اور یہی جو ہمارے بچے اور بچیاں جب انٹرنیشنل لیول پر پاکستان کا نام روشن کریں گے. اچھا مجھے بتائیں گرینڈ ماسٹر کہ یہ ہماری تو بہت ساری بچیاں گئی بھی ہیں, نیشنل لیول پہ بھی انہوں نے مقابلے کیے ہیں اور انٹرنیشنل لیول پہ بھی مقابلے کیے ہیں, تو اس کے حوالے سے کچھ بتائیں. سر جو ہمارے بچے اور بچیاں, آپ یقین کریں کہ بلوچستان سے ٹوٹل ہمارے ایشین گیمز میں ٹوٹل 11 بچے اور بچیاں گئے. تو 11 بچے اور بچوں میں آپ یقین کریں سر کہ جو پوری پاکستان کی جو ٹیم تھی وہ 200 سے ابو تھی. آپ ہمارے صرف بلوچستان کے 11 بچے اور بچیاں تھے جو سارے ہمارے ایک کمیونٹی سے تعلق رکھتے تھے, اور ایک 2 ہمارے بلوچ برادری سے تھے اور ایک پشتون برادری سے. آپ یقین کریں یہی بلوچستان کے فرزندوں نے جا کر ایشین گیمز میں سارے بچوں نے گولڈ, سلور اور برونز میں. بہت بڑی بات ہے سر. تو اچھا یہ میں بہت سارے یہاں پہ دیوار پہ لوگ اپنے ایوارڈز لگاتے ہیں, لوگ اپنے تمغے لگاتے ہیں. یہاں پہ میں دیکھ رہا ہوں کہ تیر ہے, تلوار ہے اور اس طرح کی چیزیں ہیں. دیوار کو آپ نے اس سے سجا دی ہے. گرینڈ ماسٹر ذرا اس کے مطلب بتائیں. سر یہ اصل میں جیسا لوگ ورثہ ہے نا, جیسے آپ فنکار لوگ اس طرح آپ کے لیے نگار ایوارڈز اور پرائڈ آف پرفارمنس کے ایوارڈ بڑی بات ہے سر. یہ ہماری سمجھے کہ ہماری پرائڈ آف پرفارمنس ہے, یہ اس سے ہماری دل لگی ہے. یہ اس سے ہمیں ایک روحانی سکون ملتا ہے جب ہم اس کے ٹیکنکس کرتے ہیں, جب اس کے داؤ پیچ کرتے ہیں, جب ہم بچے اور بچوں کے ہاتھ میں تلوار دیتے ہیں تو ہم ان کو کہتے ہیں کہ آپ جو ہے ایک شیر دل خاتون ہو, آپ جو ہے بزدل نہیں ہو. پھر اس طرح ہم ویپن سے جب ان کو ٹریننگ دیتے ہیں تو ان کے اندر جو ایک جرأت پیدا کرتے ہیں سر. یہ جو ہم نے ویپن لگائے سر, یہ ہمارے چائنیز مارشل آرٹس ہے, شاولین مارشل آرٹس کے جو ایک حصہ ہے سر, جو ہم وقتاً فوقتاً بچے اور بچوں کو سکھاتے ہیں, اور اس سے ہمیں جو ایک خاص لگاؤ ہے سر. اچھا میں نے یہ بھی دیکھا کہ اب جو بچے اور بچیاں ہیں کلب کے اندر بھی ٹریننگ ہو رہی ہے, لیکن میں دیکھا کہ پہاڑوں کے اوپر بھی ان کو آپ لے کے جاتے ہیں اور وہاں پہ بھی بڑی بچوں اور بچیوں کی ٹریننگ ہوتی ہے. سر جیسے آپ کے ذہن میں لفظ آتا ہے نا پہاڑ, تو پہاڑ ایک سخت جان, ایک دم مضبوطی کی علامت ہے. تو ہم نے ان بچوں کو اس طرح بنانا ہے کہ وہ کسی چٹان سے کم نہیں ہے. ان کے اندر ہم نے سختی برداشت پیدا کرنا ہے, ان کو ہمت دلانا ہے. ان کے اندر ہم نے اتنا ٹیلنٹ ابھارنا ہے کہ وہ دنیا یہ سمجھے کہ یہ بچیاں جو اس وقت دہشت گردی کے ضد میں بھی ہیں اور ان کے فیملیز بھی ضد میں ہیں اور ان کی کافی فیملیز شہید بھی ہو چکے ہیں, ہم نے ان کی مرال کو گرنے نہیں دینا ہے. ہم نے اس کو ایک مضبوط چٹان کی طرح بنانا ہے. اس وجہ سے ہم اکثر جو پہاڑوں پہ لے جاتے ہیں بچے اور بچوں کو, وہ سر ایک ٹریننگ ہے, کمانڈو ٹریننگ ہوتی ہے. ماشاء اللہ, بہت بہت شکریہ گرینڈ ماسٹر مبارک علی شان صاحب. اور میں جو اس وقت دیکھ رہے ہیں اسکرین, ٹیلی ویژن اسکرین میں, ان کو یہ کہوں گا کہ آپ چلیں ذرا اور دکھائیں کہ بچی اور بچیاں کس طرح سے ٹریننگ کریں.
Pakistan Food and Travel. Pakistan Food and Travel. अच्छा, आप लोगों ने चाय तो बहुत पी होगी और ज़ाहिर है जो चाय के शौकीन हजरात हैं या जो ख़वातीन व हजरात हैं वो तरह तरह की चाय जो है ना वो पीते हैं, तो शायद आप में से बहुत से कम लोगों ने ज़ाफ़रानी चाय पी होगी, क्योंकि ज़ाफ़रान जो है वो हमारे मुल्क में भी तो होता है कहीं कहीं, लेकिन कहते हैं कि जो ज़ाफ़रान है वो या तो ईरान बल्कि शायद अब अफ़गानिस्तान की जो ज़ाफ़रान है वो ज़्यादा मज़े का होता है। और देखें, इसका एक एक जो वो है ज़र्रा वो भी बहुत कीमती है। अब मैं अलीजान हज़ारा से गुजारिश करूँगा कि वो हमारे लिए जो है ज़ाफ़रानी चाय बनाए, ताकि हम चाय पिएं और थोड़ी सी हमारी जो थकावट है वो उतर जाए। अलीजान। अच्छा, ये सबसे पहले उबला हुआ पानी, इसमें कितना डालना है? ये गिल पत्ती, ये है, लेकिन अच्छी क्वालिटी का, अच्छी क्वालिटी का देखो, ये इतने से ठीक है, इतने से डाल दिया, ये डाल दिया, हो गया जी। इस पर थोड़ा बहुत पानी डाल देंगे। मुझे इसको 5-10 मिनट रखना है ना, जोश नहीं देना सब। चाय बिल्कुल तैयार है और एक कप निकाल के मैं देखता हूँ कि इसका कलर कैसा है और इसका टेस्ट है। ज़ाफ़रान की खुशबू और सब्ज़ चाय का टेस्ट, और जैसे आप इसको पीते हैं ना तो आपको फील होता है कि आप चाय पी रहे हैं। अलीजान आगा, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी मेहमान नवाजी का, आपकी मोहब्बत का और आपके इस मेहर का और आपकी इस ग्रीन टी का बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत मेहरबानी। Pakistan